बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। ज़ंजानी साहब से आज मैंने बात करनी है जी। 2025 शुरू हो गया और 2025 के कामयाब कौन से अल्फ़ाबेट हैं जिनके नामों को के पास पैसा ही पैसा आने वाला है, जिसके नाम इन अल्फ़ाबेट से शुरू होंगे तो वो पूरा साल वो कामयाबी पाएंगे। वो कौन से अल्फ़ाबेट हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं? अल्लाह के करम है, शुक्र है। सर, पहले तो हम करते रहे हैं ज़ोडिक पर, कि ज़ोडिक साइंस पर। अब अल्फ़ाबेट पे कि जी किस नाम से शुरू होगा, उनका नाम तो उनके लिए तरक्की है। देखिए, नाम जो है ना इंसान की पर्सनालिटी को ज़ाहिर करता है, और ये नाम एक ऐसा है जो कि बचपन में वालिदैन आपको देते हैं, लेकिन उसके बाद वही नाम आपकी शनाख्त और पहचान बन जाता है। बिल्कुल। आप चाहे स्कूल में हो, चाहे आप जो है जॉब कर रहे हो, आप पासपोर्ट बनवाने चाहें, आप पूरी दुनिया में किसी भी जगह पर ट्रैवल कर रहे हो, तो आपका नाम वो चीज़ है जो कि आपके इमेज को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत सारी जगहों के ऊपर आपका नाम पहले जाता है और लोग आपको बाय फेस बाद में देखते हैं। तो नाम का असर जो होता है ना, वो इंसान की शनाख्त और उसके पहचान के लिए बहुत ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट होता है, और उसको बार बार पुकारा जाता है। और हम इस चीज़ को बिल्कुल कतई नज़र कर देते हैं कि जब बच्चे का नाम रखा जा रहा है तो वो नाम उसकी पर्सनालिटी को ज़्यादा अरूज पे लेके जाएगा, ये नाम वो उसकी पर्सनालिटी को लो करेगा। बहुत सारे ऐसे नाम होते हैं जो कि थोड़े से भारी होते हैं, वो नाम जो है वो नहीं रखने चाहिए, गो कि इवन वो इस्लामी तौर के ऊपर ठीक हों, लेकिन उसमें होता ये है कि उन नामों के पीछे जो उनकी एक फ़िलॉसफ़ी है, उन नामों के पीछे उनकी जो हिस्ट्री है, वो कहीं ना कहीं के ऊपर अपनी सख्ती को ज़रूर ज़ाहिर करता है। और वो चीज़ जब आप नाम अपने बच्चे को दे देते हैं तो उस बच्चे की ज़िंदगी में वो स्ट्रगल बढ़ जाती है। इसी वजह से हम लोग ये हमेशा रिकमेंड करते हैं कि जब भी कोई बच्चा पैदा हुआ है तो नाम एक ऐसा चीज़ है जो कि उसकी तमाम तर, इवन कि उसकी कब्र के कतबे के ऊपर भी लिखा जाएगा। तो नाम के लिए आप जो है किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को चेक करवा के उसका नाम ज़रूर इंतखाब करवाएं कि कौन कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं जो कि उसकी पर्सनैलिटी को इन्हेंस करेंगे, उसको कामयाबी की तरफ लेके जाएंगे, उसकी ज़िंदगी में जो कमज़ोर सितारे हैं उनकी कमज़ोरी को दूर करेंगे, और उसका हिम्मत, हौसला, करज जो है वो बुलंद रहेगा। ये भी डेट ऑफ बर्थ से निकलेगा नाम? ज़ाहिर बात, ऑब्वियसली ये ना सिर्फ डेट ऑफ बर्थ से निकलता है जब बच्चा पैदा होता है, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ और उस टाइम ऑफ बर्थ और उस शहर के मुताबिक अच्छा जो उसका चार्ट बनता है, जिसको आप होरोस्कोप बोलते हैं, उसके मुताबिक देखा जाता है कि उस चार्ट में कौन कौन से अल्फ़ाबेट्स उसके लिए स्ट्रॉन्ग हैं और पॉजिटिव हैं। अच्छा। बहुत सारे ऐसे अल्फ़ाबेट्स होते हैं, बल्कि मेजॉरिटी ऐसे अल्फ़ाबेट्स होते हैं जो कि उसके लिए इतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते, उसमें कमज़ोरी होती है, उसमें प्रॉब्लम्स होते हैं, मसाइल होते हैं। और चंद एक मखसूस, मेरे ख़्याल से हर जायचे में ना एक अल्फ़ाबेट से लेके 3 तक, 3 से ज़्यादा नहीं होते, 1 से 3 तक अल्फ़ाबेट्स वो होते हैं जो कि उसके लिए अच्छे भी होंगे, खुशबख्त भी होंगे, पॉजिटिव भी होंगे। उससे आप उसका पुकारने वाला नाम रखें, उससे आप उसका वो नाम रखें जो कि आप डॉक्यूमेंट्स में लेके जा रहे हैं, उससे उस बच्चे की पर्सनालिटी ग्रो करेगी। अच्छा। उससे वो बच्चा जो है प्रोमिनेंट रहेगा हर जगह पे, उससे वो इंसान जो है आगे जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाएगा उसको स्ट्रगल कम करनी पड़ेगी, और जो मेहनत कर रहा होगा उस मेहनत का फल उसको मिलेगा। इसी एतबार से नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। अब गुफ्तगू हम कर रहे हैं साल 2025 में ऐसे कौन से अल्फ़ाबेट्स या ऐसे कौन से हरूफ हैं कि जिनसे शुरू होते हुए जो नाम होंगे उनको साल 2025 में बड़ा अरूज मिलेगा, बड़ी कामयाबी मिलेगी, बड़ी तरक्की मिलेगी। क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम अगर हम लोग देखें तो मेजॉरिटी हमारे जो नाम हैं जो कि मेल नाम होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाला हर्फ होता है वो है हर्फ मीम, क्योंकि ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का हर्फ है, मोहम्मद। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे मेजॉरिटी लोगों का नाम का फर्स्ट अल्फ़ाबेट आता है वो आ जाता है आइन, जो कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम है। या आप अल्लाह के नामों का भी कोई भी नाम आप लगाएंगे ना, जैसे आपने अब्दुल्ला बना लिया, आप जो है अगर अल्लाह ताला का नाम है कदीर है या कोई और नाम है जलील है, अब जो भी करेंगे उससे पहले जो है अब्द ज़रूर लगाएंगे, ठीक है ना, कि क्योंकि वो निस्बत है अल्लाह के साथ। तो अब्द लगा देंगे यानी कि वो अल्लाह का बंदा। तो इस एतबार से आइन जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये 2 ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं कि जिनको हम लोग साल 2025 में देखते हैं, क्योंकि साल 2025 ज़ेर असर आता है 9 नंबर के। अब 9 नंबर है आतिशी रूलिंग प्लानट, बिल्कुल फायर एलिमेंट के अंदर आता है। अब ये दोनों जो अल्फ़ाबेट्स मैंने आपको बताए हैं, जिसमें मीम आ जाता है और जिसमें आइन आ जाता है, ये दोनों भी हैं फायर एलिमेंट्स के अंडर।
اب فائر ایلیمنٹس کے انڈر اور فائر ایئر کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہوئے یہ دو ایسے الفابیٹس ہیں کہ جن کو بہت زیادہ عروج، ترقی، کامیابی، عزت اور ان کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ چل رہا ہو، چاہے یہ خواتین کے ناموں میں بھی ہو، کیونکہ ہم نے خواتین کے ناموں کی ایگزامپلز نہیں لی ہیں، چاہے یہ خواتین کے ناموں میں بھی ہوں جیسے کہ معصومہ ہے اور جیسے کہ عائشہ ہے، تو یہ چیز ان میں بھی آ جائے گا کہ ان دو الفابیٹ سے شروع ہوتے ہوئے جو بھی لوگ ہوں گے ان کو زندگی میں اپنی اپنی سطح کے اوپر جو مسئلے مسائل 2024 میں رہے، ان کو محنت کا پھل نہیں ملا، ان کو عزت رسپیکٹ نہیں ملی، ان کو پڑھائی میں کامیابی نہیں ملی، ان کی صحت جو ہے کسی نہ کسی وجہ سے خراب چلتی رہی، تو 2025 میں انشاءاللہ 21 جنوری کے بعد سے، کیونکہ 21 جنوری تک تھوڑا سا پلانٹری پوزیشنز کمزور ہیں، ٹھیک ہے، 21 جنوری کے بعد سے ان دو الفابیٹس کی زندگی میں ترقی، کامیابی، عروج، چاہے وہ صحت کے اعتبار سے ہو، چاہے وہ ملازمت کے اعتبار سے ہو، چاہے وہ رشتوں کے لحاظ سے ہو، چاہے وہ سسرال میں عزت کا ملنا ہو، چاہے وہ اپنے گھر والوں کی نظروں میں ایک امیج بننا ہو، چاہے ایون وہ ان کی پسند کی محبت کی شادی میں رکاوٹ کا دور ہونا ہی کیوں نہ ہو، تو ان دو الفابیٹس کو تو اچھا خاصا انشاءاللہ اس سال کے منتھ آف جنوری کے اختتام سے ہی فائدہ ملنا شروع ہوگا۔ ماشاءاللہ۔ اب آ جاتے ہیں مزید اور الفابیٹس کی طرف۔ اب اس میں اگر ہم لوگ الفابیٹ دیکھیں تو اس میں خواتین میں جو سب سے زیادہ نام استعمال ہوتا ہے، کبھی وہ نام کے پہلے الفابیٹ پہ ہوتا ہے یا ان کے سیکنڈ نام پہ آتا ہے، اور وہ ہے حرف فے، کیونکہ خاتون جنت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ سے ریلیٹ کرتا ہے، اور فاطمہ جو ہے یہ بہت میجورٹی کامن لوگوں کا نام ہوتا ہے۔ اس میں کچھ خواتین ہوتی ہیں جن کے نام سے پہلے کوئی اور لفظ لگ جاتا ہے، جیسے کہ کنیز فاطمہ ہو گیا، ٹھیک ہے، اور جیسے کہ کوئی اور نام اور پھر فاطمہ آ گیا، ٹھیک ہے، اور یا ان کا فرسٹ نیم ہی فاطمہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح میلز میں اگر ہم لوگ دیکھیں گے تو یہ فیصل آ جائے گا، ٹھیک ہے، یہ فرید آ جائے گا، تو اسی طرح فے سے شروع ہوتے ہوئے جو لوگ ہوں گے، کیونکہ حرف فے جو ہے وہ اس سال دو طرح سے ریلیٹ کر رہا ہے۔ پہلا تو آ گیا آتشی برج کے انڈر، کیونکہ آتشی سال ہے، دوسرا ریلیٹ کر رہا ہے کیونکہ یہ 9 نمبر کا سال ہے، اور 9 نمبر ریلیٹ کرتا ہے خاتون جنت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کو، اور 9 نمبر ریلیٹ کیونکہ ان کو کر رہا ہے تو یہ فاطمی سال بھی ہے۔ اب یہ فاطمی سال ہوگا تو روحانیت جو ہے اس کے انڈر رہے گا، جس وجہ سے ایسے لوگ جن کا نام فے سے شروع ہو رہا ہے، یہ تیسرا الفابیٹ ہے۔ پہلے 2 الفابیٹ ہو گئے جس میں ہم نے بتایا تھا ایک تو میم اور دوسرا آئین، اب تیسرا الفابیٹ آ گیا فے۔ فے سے بھی جن لوگوں کے نام شروع ہوتے ہیں ان کو روحانیت کے اعتبار سے نسبتاً کامیابی، ترقی، کانفیڈنس، انرجی، اور ان کا جو اورا ہے اس میں پازیٹیوٹی، پیورٹی کا آنا، اور ان کو روحانیت کے اعتبار سے یا روحانی مشاغل کے لحاظ سے یا روحانی دلچسپیوں کے اعتبار سے ان کی ایکٹیویٹیز بہت زیادہ بڑھیں گی۔ ایون ایسے لوگ جو کہ حرف فے سے جن کا نام شروع ہو رہا ہے، چاہے وہ میل ہوں یا فیمیل ہوں، اگر وہ عمرہ، حج، زیارات کی خواہش رکھ رہے ہیں، روحانی سفر کی خواہش ہے، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ اس سال ان کی پوری کروا دے گا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ فاطمی سال ہے، اب فاطمی سال میں ہم لوگ دیکھیں تو فے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے سال 2025 کے جو آخری 3 مہینے ہیں، اکتوبر، نومبر اور دسمبر، اس میں جوپیٹر جو ہے وہ اپنی ایگزالٹڈ ہاؤس سے ٹرانزٹ کر رہا ہوگا، جس اعتبار سے ایسے تمام لوگوں کے لیے آخری 3 مہینے جو ہیں زندگی میں ہر طرح کے مقاصد کی کامیابی کے حصول کے لیے بہت اچھے ہیں، چاہے وہ مقصد ان کی زندگی میں کچھ بھی ہو لیکن وہ شرعی طور کے اوپر نیک اور جائز ہونا چاہیے، تو ان میں ان کو کامیابی ملے گی۔ تو یہ 3 وہ الفابیٹس ہیں کہ جن کو ہر میدان میں تو کامیابی ملے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ مزید الفابیٹس ہیں جو کہ ان کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ہم آئین کے ساتھ اگر ریلیٹ کر دیں تو الف اور لام بھی آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب الف سے جن کا نام شروع ہو رہا ہے یا انگلش میں اے سے شروع ہو رہا ہے، یا لام آ گیا، جیسے کہ لام سے کسی کا نام شروع ہو رہا ہے، چاہے وہ انگلش میں ایل آ گیا اور اردو میں لام آ گیا۔ الف اور لام سے بھی نام شروع ہوتے ہوئے وہ لوگ ہوں گے کہ جن کو اس سال انشاءاللہ مسائل، پریشانی، مشکلات کم ہوں گی، اور ان کی زندگی میں اپنی محنت کا صلہ ملنا، آسائشیں ملنا، ان کی نیک خواہشات مل جانا، پوری ہو جانا، یا ان کا جو حصول خواہش ہے یا حصول ان کی مراد ہے، جیسے کہ وہ بیرون ملک ٹریول کرنا چاہ رہے ہوں حصول ویزا کے لیے کوشش کرنا چاہتے ہوں، یا وہ تعلیم کے لیے کسی جگہ پہ کوشش کرنا چاہ رہے ہیں، یا وہ چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں جو شادی کا مسئلہ چل رہا ہے، شادی کے اعتبار سے بھی اگر کوشش کرنا چاہیں تو اس میں بھی ان کو انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ کیونکہ نام کا میں آپ کو بتاؤں کہ نام جو ہے وہ انسان کی پرسنالٹی میں اس طرح اثر کرتا ہے کہ سم ٹائمز میرے پاس جو لوگ آتے ہیں کہ جس میں ہسبینڈ اینڈ وائف کی جب شادی ہو رہی ہوتی ہے
تو اس میں ہمارے پاس نا تھوڑا سا یہ ایک آپشن ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ پاکستان میں موسٹلی میجورٹی خواتین کے آئی ڈی کارڈ شادی کے بعد چینج ہو رہے ہوتے ہیں، اور اس میں نام کا سیکنڈ جو ایک نام ہے وہ چینج ہو کے والد سے وہ ہسبینڈ پہ چلا جاتا ہے. گو کہ اب وہ تھوڑا سا کم ہوتا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی میجورٹی لوگ کرواتے ہیں. اب اس میں بھی ہم لوگ دیکھیں تو ہمارے پاس یہ بھی آپشن ہوتی ہے کہ جب ہم ہسبینڈ وائف کی نیچر کو دیکھ رہے ہیں نا کہ دونوں کا رشتہ آپس میں کیسا رہے گا، ان کی پلانٹری پوزیشنز آپس میں میچ کر رہی ہیں، ان کے مزاج آپس میں مل رہے ہیں، لیکن نام میں یہ چیز موجود ہے کہ نام آپس میں اختلاف رکھتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے مزاج کو تخلیق فرمایا ہے 4 ایلیمنٹس کے اوپر، 4 عناصر کے اوپر. اب کچھ لوگوں کی ذائچے ریلیٹ کر جاتے ہیں لیکن نام آپس میں اختلاف رکھ رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے پاس وہاں پہ پھر یہ تھوڑی سی لبرٹی آ جاتی ہے کہ ہم لوگ، کیونکہ آئی ڈی کارڈ تو چینج ہونا ہوتا ہے، تو ہم کچھ خواتین کا نام جو ہے ان کے نکاح نامے پہ چینج کرنے کی آپشن ان کو دیتے ہیں کہ آپ اپنا نام جو ہے اب سے یہ کرنا شروع کر دیں، تاکہ آپ کے ہسبینڈ اور آپ کے ریلیشن میں خوش بختی رہے، پرابلم رہے، کیونکہ آپ ایک نئی زندگی شروع کرنا چاہ رہے ہیں، تو جو ماضی کی خرابیاں پریشانیاں تھیں وہ آپ کے اس رشتے کے اوپر اثر انداز نہ ہو. تو یہ بھی چیز ہے کہ نام چینج کر کے بھی اگر آپ کمپیٹیبلٹی اپنی چیک کروا کے کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کی زندگی میں آسانیاں بڑھ جاتی ہیں، اور کہیں پہ جو مسئلے مسائل پرابلمز ہوتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں. تو نام کا بہت امپیکٹ ہوتا ہے جس کو ہم لوگ اگنور کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ ٹوٹل اب 4 ہیں؟ نہیں، اس میں 5. اس میں میم، عین، فے، الف، لام، 5 الفابیٹ. 5 الفابیٹ جن کے لیے 2025 کامیاب رہے گا، مگر جو 3 الفابیٹ ہیں وہ کچھ زیادہ ہی کامیاب رہیں گے. باقی 2 کے لیے کامیابیاں کم ہیں، مگر 3 بہت خوش قسمت رہیں گے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.